بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرات جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ اسمبلی کے اجلاس میں بلاول بھٹو اور شاہ محمود قریشی دونوں ہی اپنے اپنے حوالہ سے اگر ایج کو دیکھا جائے منصب کو دیکھا جائے تو شاہ محمود قریشی ایک سینئر سیاستدان ہیں اور ان کا ایک بہت بڑا بیک گراؤنڈ ہے. اسی طرح اگرچہ عمر میں چھوٹے ہیں بلاول بھٹو لیکن ان کا ایک منصب ہے, وہ ایک پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں. لیکن جس طرح کے جملے ایک دوسرے کے لیے استعمال کیے گئے, اور یہ صرف آج کی بات نہیں ہے بلکہ اس سے پہلے بھی آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جتنے بھی پارلیمنٹیرینز ہیں ایک دوسرے کے لیے بڑے غلط الفاظ جو ہیں, نازیبا الفاظ جو ہیں وہ استعمال کرتے ہیں. یہ بات ایک الگ ہے کہ یہ سیاسی پارٹیوں کے رہنما ہیں, لیکن میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پارلیمنٹ کا اجلاس, سینٹ کا اجلاس ہو, قومی اسمبلی کا اجلاس ہو, صوبائی اسمبلی کا اجلاس ہو, تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو آن دی ریکارڈ ہوتی ہیں, اور دنیا میں کہیں پر بھی بیٹھا ہوا کوئی بھی شخص جو ہے وہ اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے, کیونکہ یہ چیزیں اکثر اوقات لائیو چل رہی ہوتی ہیں. تو ہمیں شرم آتی ہے کہ ہمارے منتخب نمائندے جو ہیں وہ جب اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہیں, ہاتھاپائی کرتے ہیں, گالی گلوچ کرتے ہیں, تو یہ سلیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں, الیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں جو عوام کے ووٹ لے کر آگے یہاں تک پہنچتے ہیں. تو کیا اس سے کیا میسج جاتا ہے کہ کیا پاکستان کے لوگ ایسے ہیں کہ جو ایسے لوگوں کو جو ہے وہ انتخابات کے ذریعے یہاں تک پہنچاتے ہیں, یا پھر یہ لوگ ہی اس قابل نہیں ہیں کہ ان کو یہاں تک پہنچایا جائے. کوئی بھی ہو, کسی بھی پارٹی سے ہو, تو اختلافات اگرچہ ہوتے ہیں اور اختلاف رائے اگرچہ ہوتا ہے, نظریات اگرچہ الگ الگ ہوتے ہیں, لیکن ان کو بیان کرنے کا اپنا ماٹو, اپنا موقف, اپنا نظریہ بیان کرنے کا طریقہ اگرچہ الگ الگ ہوتا ہے, لیکن اس کا مقصد ہرگز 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 یہ نہیں ہے کہ آپ ایک دوسرے کے لیے کبھی بندر کا لفظ استعمال کر رہے ہیں, کبھی کارٹون کا لفظ استعمال کر رہے ہیں, کبھی گالی گلوچ تک بھی بات چلی جاتی ہے, ہاتھاپائی تک بھی بات چلی جاتی ہے. تو میں ہاتھ باندھ کر یہ ریکویسٹ کرتا ہوں تمام ایسے لوگوں سے کہ جن کو اللہ رب العالمین نے ایک مقام دیا ہے اور ایک اتنی پاکستان کی جو اسمبلی ہے وہاں تک پہنچایا ہے, یہ چند لوگ ہوتے ہیں, چند سو لوگ ہوتے ہیں, تو دیکھیں کہ کروڑوں لوگ ہیں, کہ کروڑوں میں سے اللہ پاک نے آپ کا انتخاب فرمایا ہے, اگرچہ آپ کسی بھی پارٹی سے ہیں, تو پھر آپ کم از کم ایسا رویہ ضرور رکھیں, ایسا انداز اختیار کریں جو کہیں پر بھی آپ کے کردار پر انگلی نہ اٹھائی جائے. اللہ پاک ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے.